أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہے بات چل رہی تھی حقوق کے سلسلے میں پچھلے دروس میں عورتوں سے متعلق جو اسلام نے انہیں بنیادی حقوق دیے ہیں ان حقوق کا جو ہے تفصیلی طور سے ہم نے جائزہ لیا اور اس سلسلے میں چناہم باتیں ہم نے سماعت فرمائی تھیں آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے بیوہ کے حقوق بیوہ طیبہ شادی شدہ اور وہ خاتون اس خاتون کو کہا جاتا ہے جو شادی شدہ ہو لیکن شادی کے بعد اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہو تو اس کو بیوہ کہا جاتا ہے اس سلسلے میں اسلام نے بہت سارے جو ہیں حقوق کی طرف اشارہ کیا ہے اور اس پر ابھارا گیا ہے انشاءاللہ ان دروس میں اس سلسلے میں جو ہے چند اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا دیکھیے معاشرے کے کمزور طبقوں میں سے ایک کمزور طبقہ بیواؤں کا ہے بیوہ عورتوں کا ایک طبقہ ہے جو کمزور ہیں جس پر ہر دور میں ظلم و ستم کیا گیا اس کے بنیادی حقوق چھینے گئے اور جہاں اس کے حقوق ادا نہیں کیے گئے بلکہ اس کے حقوق چھینے گئے اس پر ظلم کیا گیا جاہلیت پر اگر ہم ایک نگاہ ڈالیں زمانے جاہلیت میں اس طرح کا معاملہ تھا ظلم کی ایک شکل یہ تھی کہ جب کسی عورت کے شوہر کا انتقال ہو جاتا تو میت کے وارثین اس کے اولاد جو ہیں میت کی مال و دولت کو آپس میں تقسیم کرنے کے ساتھ ساتھ اس بیوہ خاتون کو بھی جو ہے اپنی ملکیت میں شامل کر لیتے ایک مال کی طرح اس کا اعتبار کیا جاتا تھا اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا گویا ایک مال ہے اس کو آپس میں تقسیم کر لیا جاتا اسی طرح بیوہ عورت کو جو ہے ہرگز اس بات کی اجازت نہیں تھی کہ دوبارہ جو ہے وہ شادی کریں اپنا گھر بسائیں گھر آباد کریں بلکہ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا کہ باپ کی بیوی یعنی سوتیلی ماں سے جو ہے بیٹا جو ہے شادی کر لیتا اور اس کو جو ہے اپنی بیوی بنا کر رکھتا اس طرح جو ہے زندگی گزارنے پر ظلم و ستم کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتی اور کسی مذہب نے اس ہونے والے ظلم پر کے سلسلے میں جو ہے کوئی کاروائی نہیں کی اس کے سلسلے میں کوئی کوشش نہیں کی کہ اس طرح کے ظلم و ستم کو ختم کیا جائے لیکن مذہب اسلام نے جو ہمیشہ سے ہر ایک کا خیرخواہ ہمدرد اور ہر ایک کا جو ہے ہر ایک کے غم کو دور کرنے والا بن کر اسلام جو ہے دنیا میں آیا اور اسلام جہاں اسلام نے امن و سلامتی کی تعلیمات دی وہیں پر ان حقوق کے سلسلے میں جو حقوق لوگوں کے چھینے گئے لوگوں پر ظلم و ستم کیا گیا تو اسلام نے ایسے بہترین تعلیمات اسلام نے دی ایسے ہدایات دی اور لوگوں کو جو ہے آزادی کے ساتھ جینے کا حق دیا اور ان کے سلسلے میں دوسروں کو اس بات پر ابھارا کہ ان کے حقوق ادا کیے جائیں اور ان کے جو ہیں حقوق متعین اسلام نے کیے اور یہ اس بات پر بھی زور دیا کہ ان حقوق کو ادا کیا جائے اور جو ادا نہیں کرتے ان پر جو ہے ان کے سلسلے میں ادا کرنے والوں کے سلسلے میں فضیلت جہاں بتائی ان کا مقام مرتبہ بتایا تو وہیں پر جو لوگ ظلم و ستم کرتے ہیں ان کو ڈرایا گیا ان کو جو ہے دھمکایا گیا ان کے لیے سخت تعلیمات بھی جو ہے اسلام نے کی تو آئیے ان حقوق کے سلسلے میں چند باتیں ان دروس میں ہم سنیں سب سے پہلا حق بیوہ جسے میں نے کہا بیوہ عورت جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا اس کا سب سے پہلا بنیادی حق یہ ہونا چاہیے کہ اس کے دوبارہ شادی کی ہمیں فکر کرنی چاہیے جو بھی سرپرست ہیں نگران ہیں خاص طور سے اور عام طور سے معاشرے کے جو بھی ذمہ دار ہوتے ہیں نگران ہوتے ہیں جن کو حسب استطاعت جو ذمہ داری اللہ نے دی ہیں حسب استطاعت ہر ایک کو کوشش کرنا چاہیے کہ بیوہ کا حق ادا کیا جائے دوبارہ اس کی شادی کی فکر ہوں کیونکہ شادی
مرد عورت دونوں کے لیے جو ہے سکون کا باعث ہے، اطمینان کا باعث ہے، فرحت و شا انبساط کا ذریعہ ہے۔ سورہ روم میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی بے شمار نعمتوں کا، نشانیوں کا اللہ نے ذکر کیا، وہیں پر شادی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ اللہ نے کہا، اللہ رب العالمین کے نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی یہ ہے کہ تمہارے ہی جن سے اللہ نے تمہارا جوڑا بنایا۔ میاں بیوی کے لیے جو آپس میں جو جوڑا بنتا ہے، جس بندھن میں وہ جڑ جاتے ہیں، یہ بہترین رشتہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، انہی کے جن سے پیدا کیا۔ لتسکنو الیہا، اللہ نے اس کا اہم سبب بتایا، ذریعے کہ اس کا فائدہ کیا ہے، لتسکنو الیہا، تاکہ تم سکون حاصل کرو، اطمینان حاصل کرو۔ وجعل بینکم مودت و رحمہ، اور اللہ نے کہا تمہارے درمیان الفت و محبت، پیار و محبت اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ تو یہ بہترین ذریعہ ہے شادی کہ جس کے ذریعے انسان کو سکون ملتا ہے۔ ایک کا وجود جو ہے دوسرے کے لیے راحت کا ذریعہ ہوتا ہے، اور اگر دونوں آپس میں جدا ہو جائیں تو پھر جو ہے وہ رنج و غم کا باعث بنتا ہے۔ جدا ہونا شادی کے بعد خاص طور سے بڑی پریشانی کا باعث بنتا ہے، اور دونوں کا مل کر رہنا، ایک دوسرے کا تعاون کرنا، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنا، ایک دوسرے کے لیے سکون کا ذریعہ جو ہے بنتے ہیں۔ تو شریعت نے اس بے سہارا طبقے کو یہ حق دیا کہ اپنی پسند کی شادی کر کے جو ہے دوبارہ عزت و شرافت، فرحت و سکون و اطمینان کی جو ہے زندگی گزارے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ نور میں، اللہ نے حکم دیا وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ، کہ تم میں سے جو بے شادی شدہ ہیں، جو مرد بے نکاح ہوں، غیر شادی شدہ ہوں، تو اللہ نے کہا کہ ان کی شادی کرا دوں۔ جو ابھی تک شادی نہیں کیے ہیں، یا شادی ہو گئی پھر بیوہ ہو گئی خاتون بالخصوص، اللہ نے کہا کہ ان کا نکاح کرا دوں۔ سرپرستوں سے، ذمہ داروں سے اللہ نے خطاب کیا کہ وہ اپنی حسب استطاعت پوری کوشش کرے، ہر ممکن کوشش کرے کہ دوبارہ اس کا گھر جو ہے آباد ہو اور اس کو جو ہے خوشیاں ملیں۔ دیکھیے، بیواؤں کی دکھتی پیٹ کو سہارا دینے کے لیے اللہ رب العالمین کی ان تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم کی تعمیل فرمائی، اس کو عملی جامہ آپ نے پہنایا۔ اسلام سے پہلے اگر دیکھیں، ایک شادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور نبوت ملنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دو نہیں بلکہ آٹھ شادیاں بیواؤں سے کی۔ اللہ اکبر، پہلی شادی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی شادی جو کی ایک بیوہ خاتون سے، بیوہ خاتون جس کو اسلام ختیجہ بنت خویلد ام المومنین کے نام سے جانتی، بیوہ خاتون تھیں، اور ایسی خاتون کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں بڑی تھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوانی کی، بالکل جوانی کی عمر میں، 25 سال کا نوجوان کیا چاہتا ہے؟ 25 سال کا نوجوان یہ چاہتا ہے کہ اس ایک نوجوان باقیرہ سے جو ہے شادی کرے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال کی عمر میں اپنے سے بڑی عمر والی خاتون، جن کی پہلے دو یا تین شادیاں جو ہیں آپ کی ہو گئی تھیں، ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے شادی کی۔ تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیواؤں کو سہارا دیا، ان کی تنہائی کو ختم کیا، اور امت کو یہ تعلیم دی، خاص طور سے امت کے نوجوانوں کو، کہ ہم جو ہے بیواؤں کا سہارا بنیں۔ سب سے بڑا سہارا اللہ کا سہارا ہے، آپسی جو سہارے اللہ نے ذکر کیے، ایک دوسرے کا تعاون جو ہم کر سکتے ہیں، اور سب سے بڑا احسان ایک بیوہ پر جو ہے شادی کر کے کیا جا سکتا ہے۔ تو ہم اس کی پوری، جس کو اللہ نے طاقت دی ہیں، جس کو اللہ نے جو ہے مالی طاقت، جنسی طاقت اللہ نے دی ہیں، ان کو سہارا بننا چاہیں۔ اور آج کے ماحول میں جہاں عورتوں کی کثرت ہے، اس سلسلے میں کہوں گا ہماری ماؤں بہنوں سے کہ عورتوں کا مسئلہ ہے، بیوہ کے جو حقوق ہیں ادائیگی کے سلسلے میں، عورتوں کا جہاں تعاون جس قدر ہوگا، یہ کام آسان ہوگا مردوں کے لیے اس کو انجام دینا، کیونکہ عورتوں کا مسئلہ ہے، عورتیں بہترین طریقے سے جو ہیں اس کو آگے بڑھا سکتی ہیں، اس کام میں تعاون کر کے اس کو آسان کر سکتی ہیں۔ آج ہمارے ماحول میں، ہندوستانی بر صغیر کے ماحول میں خاص طور سے، دوسری شادی کرنا بہت مشکل کر دیا لوگوں نے، بہت مشکل ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انسان جو ہے ایک سے زائد شادی کرے، جیسے چاہے زندگی گزارے، ایسا نہیں، بلکہ اسلام میں حقوق متعین کیے گئے ہیں، اصول و ضوابط مقرر کیے گئے ہیں، شروط کنڈیشن مقرر کیے گئے ہیں۔ وَإِنْ خِفْتُمْ، بلکہ ایک شادی کے بارے میں بھی اللہ نے کہا کہ اگر تمہیں ایک شادی کر کے بھی اس بات کا ڈر ہے کہ ظلم و ستم کرو گے، عدل و انصاف نہ کرو گے، اس بات کا ڈر ہے، تو اللہ نے کہا ایک ہی شادی پر اکتفا کرو۔ ایک سے زائد شادی کرنے کے سلسلے میں اللہ نے کہا اگر
دوسری شادی یا تیسری چوتھی کرنے میں خوف ہے ڈر ہے کہ انصاف نہ کرو گے تو ایک پر اکتفا کرنے کا حکم دیا، بلکہ علماء نے اس سے یہ بات بھی یہ مسئلہ بھی مستنبط کیا اخذ کیا کہ ایک شادی کرنا بھی اس پر حرام ہے اس شخص پر جو ایک بیوی کا بھی حق ادا نہیں کر سکتا۔ ایک بیوی کا حق جنسی حق ہے، اس کا مالی حق ہے، رہن سہن، کپڑے وغیرہ اور جو بھی ضروریات زندگی ہیں جس کا ادا کرنا شوہر پر ضروری، اگر وہ بھی نہیں کر سکتا تو اس کے لیے ایک شادی کرنا بھی حرام ہے۔ اللہ، اتنی کنڈیشن ہے اسلام میں، تبھی تو اللہ نے اجازت دی جس کو طاقت ہے جنسی حق ادا کرنے کا، اسی طرح اس کے جو بھی ضروریات ہیں جس کا مکلف کیا گیا ہے تب اس کے لیے اجازت ہے۔ تو سب سے بڑا احسان اگر ہم کر سکتے ہیں، کوئی کر سکتا ہے، تو وہ بیوہ سے جو ہے شادی کر کے۔ اس کے علاوہ بیوہ کے سلسلے میں بہت ساری تعلیمات اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو بات میں نے بتا رہا تھا، اس سلسلے میں علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں۔ میں نے جو ہے اشارتاً آپ کو وہ بات بتائی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے جو ہے بیواؤں کا خیال رکھا۔ نو شادیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیوہ خواتین سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، سوائے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تمام کے تمام جو ہے بیوہ تھیں، تمام کے تمام امہات المومنین بیوہ تھیں، طلاق شدہ تھیں۔ تو یہ معاملہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑا سہارا بن کر ان کی تنہائی کو جو ہے دور کیا، ان کے غم میں آپ شریک رہے، ان کا ساتھ دیا، اور ایک بہترین مثالی زندگی، کبھی یہ محسوس ہونے نہیں دیا ان کو کہ وہ بیوہ ہیں۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہمارے لیے اسوہ ہیں، ہم اور آپ کو بھی، جس کو بھی اللہ نے طاقت دی ہیں، خاص طور سے معاشرے کے، گھر کے، خاندان و قبیلے کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں، نگران ہوتے ہیں، ان پر ضروری ہیں کہ اس اہم مسئلے کو سمجھیں، اس کمزور طبقے کے سلسلے میں ہم قدم اٹھائیں۔ اور جیسے میں نے کہا، عورتوں کی فکر عورتوں کو ہونی چاہیے، عورتوں کو یہ قدم اٹھانا چاہیے۔ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو کہ کوئی بیوہ ہو شادی کے بعد جو ہے، خاص طور سے وہ بیوائیں جو ابھی ابھی شادی ہوں، ایک دو سال کے اندر شوہر کا انتقال، کیا گزرے گا ان پر، اپنے آپ کو کتنا تنہا محسوس کریں گی۔ اور معاشرے میں بعض معاشرے ایسے ہیں جہاں جہالت عام ہیں، عجیب و غریب قسم کے جو ہے تانے اس کو دیے جاتے ہیں، عجیب و غریب تانے، تان و تشنی کا اس کو شکار کیا جاتا ہے، نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اللہ کی پناہ۔ تو میں بات یہ بتا رہا تھا کہ اللہ کسی کے ساتھ ایسا معاملہ نہ کرے، لیکن ہر خاتون کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ میرے ساتھ اگر ایسا ہو، میں خود بیوہ ہو جاؤں، یا مجھے طلاق دی جائے، میں یا کسی وجہ سے شرعی عذر کی وجہ سے خلا لینا پڑے، تو آگے کی زندگی کا معاملہ کیا ہوگا۔ ہر ایک اپنے بارے میں اگر یہ سوچے تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ خواتین دوسرے خواتین کے سلسلے میں فکر کریں گے، اپنی بہنوں کے سلسلے میں، دینی بہنیں، اپنے رشتہ دار بہنوں کے سلسلے میں، اپنے معاشرے سماج میں، قبیلے خاندان کے رشتہ دار ہوں یا نہ ہوں، عام مسلمان بہنوں کے بارے میں فکر کریں گی کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے، میرے ساتھ بھی کل ایسا ہو سکتا، اللہ نہ کریں اگر ہو گیا تو ہمیں کیا کرنا، فکر کرنا اس کی۔ اور قیامت کی نشانیوں میں سے بتایا گیا، عورتوں کی کثرت ہوگی، عورتوں کی جو ہے یا تو ولادت زیادہ ہوگی، یا مرد حضرات جو ہے جنگوں میں شہید ہوں گے، قتل کیے جائیں گے، تو عورتوں کی کثرت ہوگی۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں معاشرے میں کتنے غریب ہیں، کتنے بیوائیں ہیں، مطلقہ ہیں، اور اسی طرح خلا شدہ ہیں، بلکہ ہمارے ماحول میں، بر صغیر کے ماحول میں ایسی خواتین ہیں جو پہلی شادی بھی نہیں، جہیز کی لانت میں آ کر بڑی بڑی عمر ہو گئیں، خون کے آنسو رو رہی ہیں، تنہائی کی زندگی گزار رہی ہیں، اور بعض جو ہیں مجبور ہو کر، جیسے جاہلیت میں مجبور کیا جاتا خاتون کو، آج بھی کسی نہ کسی طریقے سے ان بیواؤں پر اور ان غیر شادی شدہ جن کی عمریں بڑی ہو گئی ہیں، جہیز کی لانت میں آ کر اور بہت سارے لانتوں میں آ کر جو ہیں خودکشی بھی کر رہی ہیں۔ اللہ ذمہ دار ہیں، خبردار، ذمہ دار ہیں وہ لوگ جن کو اللہ نے طاقت دی ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے ہر طریقے سے ممکن، آگے میں ذکر کروں گا، صرف یہ نہیں کہ صرف شادی کر کے ہی سہارا دینا، جسے میں نے کہا جس کی طاقت اللہ نے جس کو دی ہیں، عدل و انصاف وہ کر سکتا ہے، وہ احسان کرے، بہت بڑا احسان ہوگا۔ اس کے علاوہ آگے میں حقوق ذکر کروں گا، مالی تعاون ہم کر سکتے ہیں، ان کی نگرانی کر سکتے ہیں، ان کی تعلیم و تربیت اور ان کے سلسلے میں جو حقوق بتائے گئے دیگر، حسب استطاعت انسان جو ہے جو بھی تعاون کر سکتا ہے، علم کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، وقت دے کر، مشورہ دے کر، یا جس طریقے سے بھی وہ کر سکتا ہے وہ کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی کمزور جو طبقات ہیں، حسب استطاعت ان کی نگرانی کرنے، ان کی دیکھ بھال کرنے، ان کے سلسلے میں جو حقوق اللہ تعالی نے عائد کیے ہیں، ہر ایک کو کما حق ہو ان حقوق ادا کرنے کی سعادت و توفیق اللہ نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے ظلم و ستم سے
اور ہر قسم کی نافرمانی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.